ناظرین السلام علیکم، میں محمد فرید صدیقی، 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ دیر رات گئے 6 تاریخ کو کلثوم پورہ پولیس اسٹیشن حدود میں ایک شخص کے قتل کا معاملہ پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق دھرمندر نامی شخص نے چھوٹی سی بات پر اپنے ہی بھائی پر لکڑی سے حملہ کرتے ہوئے اسے شدید طور پر زخمی کر دیا، جس کے بعد اسے دواخانہ عثمانیہ منتقل کیا گیا جہاں پر وہ علاج کے دوران فوت ہو گیا۔ بعد اس کے پولیس کلثوم پورہ نے دھرمندر کو حراست میں لے لیا۔ میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے اے سی پی گوشا محل شری این نریندر ریڈی نے اس معاملے کی تمام تفصیلات بتائی۔ آئیے ناظرین اس معاملے پر ایک تفصیلی روشنی ڈالتے ہیں ہمارے نمائندے ایم اے ماجد کے ساتھ۔ رات میں 11 بجے کے سمے میں ایشور سوامی نگر سپرا لمٹس میں ایک دھرمندر ریڈی بول کر آدمی اس کا بھائی کو چھوٹا مسئلے میں ایک بڑا لکڑی سے اس کا سر کے اوپر دھنا دھن 3-4 بار مارے تو اس کو سیویئر انجریز ہو گئے۔ انہوں ادھر گر جا کے پورا خون میں یہ ہو گیا۔ وہ بازو بازو والے اور اس کا فیملی ممبرس امیڈیٹلی 108 کو بلا کے اور پولیس والوں کو اطلاع دے کے اس کو ٹریٹمنٹ کے واسطے امیڈیٹ عثمانیہ جنرل ہاسپٹل شفٹ کرے تھے۔ وہ عثمانیہ میں پہلے آڈر ہوئے ٹریٹمنٹ، انہوں قریب 1 بجے کے سمے میں انہوں اس کا مر گیا۔ ایک چھوٹا مسئلہ میں ایک سائلنسر بائک ٹو ویلر کا سائلنسر انہوں دھرمیندر ریڈی بیچ دیا بول کر ڈسیزر گوپال ریڈی اس کا فیملی والوں کو بولے تو وہ سلسلہ میں دونوں پی کے تھے اور وہ گڑبڑ میں انہوں ایک بھڑا لکڑی لے کے دنا دن بول کر اس کو مار دیا تو اس کو سیویئر انجریز ہو کے گوپال ریڈی مر گیا۔ گوپال دھرمیندر ریڈی کو آج کلثوم پورہ پولیس نے اریسٹ کر کے کورٹ کے سامنے پیش کرے گی۔ مڈ نائٹ پہلے ہی کمپلینٹ ہوا، پہلے 307 سیکشن 307 میں کیس رجسٹر ہوا، بعد میں وہ ہاسپٹل سے ہمارا اطلاع انفارمیشن آنے کے بعد اس کو 307 سے 302 آلٹر کرے سیکشن۔ سر پورا 5 بھائی ہیں، دونوں کا یہ دونوں بھائیوں کو جورو بھی چھوڑ کے چلے گئے۔ یہ دونوں وہ پورا پیوٹ ہے، پی کے کچھ کام ہی نہیں کرتے۔ بڈھے اس کا اماں بھی بہت بڈھے ماں کو بھی ہراش کر رہے تھے بہت دن سے، تینوں مل کے رہتے اس کے ماں اماں کے ساتھ دونوں رہتے ہیں۔